जमा तकसीम की आने वाली स्टोरी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग नाज़रीन हो चुकी है, जहां पर आपको इस ड्रामे के फाइनल एपिसोड्स की झलकियां दिखाई जाएंगी। क्योंकि यहां पर जिस तरह हमीद अपनी बीवी को डाइवोर्स दे देता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा तंग आ चुका है इन सब से, और कहता है कि मैं इन झगड़ों से तंग आ चुका हूँ। क्योंकि नादर जिस तरह आकर उसके गिरेबान को पकड़ता है, उसके लिए ये बात काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती है और कहता है कि जाओ और चली जाओ अपने घर वालों के साथ, क्योंकि मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं और मुझे इस बात का भी अंदाज़ा बहुत अच्छे तरीके से हो चुका है कि तुम्हारे घर वाले किस कदर घटिया इंसान है। यहाँ पर अब जैसे ही नादर की बहन को डिवोर्स होती है तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर तमाशा हो जाता है, क्योंकि जबकि दूसरी तरफ अब राशिदा जैसे ही कहती है कि आज़म एक अच्छा लड़का है और वो हमारी बेटी के साथ सूटेबल भी है और वैसे भी उसके माँ बाप तो है नहीं, हमारे घर रह सकता है। अब जैसे ही इस बात के बारे में जिक्र किया जाता है सिद्रा से, तो ये बात सुनकर कहती है कि नहीं, ऐसा कभी भी मुमकिन नहीं हो सकता और ना ही मैं ऐसा कभी कर सकती हूँ। आपने सोच भी कैसे लिया? ये बात सुनकर कहती है इसकी माँ कि देखो बेटा, तुम ये बात अच्छे तरीके से जानती हो और तुम्हें इस बात का भी अंदाजा अच्छे तरीके से है। सिद्रा अब इस बात को नहीं मानती और कहती है कि अम्मी ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, आप क्या क्या सोचती रहती हैं। ये बात सुनकर कहती है कि देखो बेटा, मेरी जितनी भी परेशानियां हैं वो कम हो जाएंगी। ये बात सुनकर कहती है कि अम्मी आपकी परेशानियां कम करने के लिए और भी तो हल हो सकते हैं ना, इसका ये मतलब तो हरगिज भी नहीं है कि अब आप मेरी शादी ही करवा दें डायरेक्ट। ये बात सुनकर कहती है कि देखो, तुम्हें आज नहीं तो कल शादी तो करनी ही है, तो फिर इसमें इतना परेशान होने की बेटा कोई बात भी नहीं। ये बात सुनकर कहती है कि अम्मी परेशानी की बात तो है ना, आप क्या सोच रही हैं मेरे बारे में। यहाँ पर दूसरी तरफ अब लैला बहुत ज़्यादा खुश होती है और उसकी सास को भी समझ आ चुकी है कि जिस तरह वो उसके बारे में सोचती थी वो वैसी बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर अब कहती है कि लैला, मुझे लगता था कि तुम एक मॉडर्न लड़की हो और तुम कभी भी घर नहीं बसाओगी। ये बात सुनकर कहती है कि आंटी आखिर आपको ऐसा क्यों लगा? हर मॉडर्न लड़की अपना घर भी बसाना चाहती है, आप ऐसा क्यों सोचती हैं? ये बात सुनकर कहती है कि शायद मेरी सोच ही गलत थी और आज मुझे इस बात का एहसास हो रहा है कि तुमने वाकई इस घर को एक बहुत बड़ी खुशी दी है। ये बात सुनकर कहती है कि आंटी आज के बाद ऐसा कभी भी मत सोचिएगा, आप जानती हैं ना अच्छे तरीके से कि हर लड़की को ही अपना घर बसाना होता है और हर लड़की ही अपना घर बसाना चाहती है। ये बात सुनकर कहती है कि हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, लेकिन शायद मैं इस बारे में हमेशा से गलत थी और मेरी राय तुम्हें और तुम्हारी माँ को लेकर बहुत गलत थी। यहाँ पर अब सब तो ये बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और शादा और रफ़ीक भी अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश है। यहाँ पर शादा बैठी हुई कहती है कि रफ़ीक साहब, हम लैला को लेकर कितना गलत सोचते थे, लेकिन आज इस बात का एहसास हो रहा है कि लैला एक बहुत ही अच्छी और समझदार हमारी बहू साबित हुई और हमने उसके बारे में न जाने क्या क्या सोच लिया। ये बात सुनकर कहता है कि हाँ, ये बात तो तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो और तुम्हारी बात भी बिल्कुल ठीक है। ये बात सुनकर अब कहता है कि हाँ, देख लिया आज हम कितने ज़्यादा खुश हैं। ये बात सुनकर कहती है कि हाँ, लेकिन एक बात है, मुझे अपने दूसरे बच्चों की भी याद बहुत ज़्यादा आती है, न जाने वो कैसे और किस हाल में होंगे। अब यहाँ पर मजीद तो अपनी बीवी बच्चों के साथ जैसे भी था, लेकिन उसके हालात बेहतर थे। उसकी बीवी के डर की वजह से ये सारे मामलात ख़राब थे। वैसे तो वो अपनी लाइफ में फाइनेंशियली बहुत अच्छा था जितनी उसने स्ट्रगल की थी, लेकिन यहाँ पर अब हमीद जो कि इतना ज़्यादा क्राइसिस में था कि वो खुद नहीं समझ पा रहा था। लेकिन यहाँ पर अब मुश्ताक भी पकड़ा जाता है, जो कुछ भी उसने किया है उसके बाद उसके साथ तो अब वही सब कुछ होगा जो उसने कभी सोचा भी नहीं था। यहाँ पर अब जैसे ही मुश्ताक पकड़ा जाता है तो उसके पैसे भी वापस आ जाते हैं। अब यहाँ पर हमीद को गुस्सा तो बहुत होता है कि आखिर उसकी बीवी ने भी उसका साथ नहीं दिया और ना ही वो उसका कभी साथ दे सकी। उसके लिए ये बात काफ़ी ज़्यादा तकलीफदेह थी, लेकिन आखिर वो और करती भी तो क्या करती, उसके पास इसके अलावा और कोई ऑप्शन भी नहीं था। यहाँ पर उसने अपने शोहर का साथ देने की बजाय अपने बाप और अपने भाई का साथ दिया था और ये बात इसके लिए काफ़ी ज़्यादा तकलीफदेह थी, जो कि इसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसकी बीवी यूं उसे बीच रास्ते में छोड़कर भी जा सकती है। यहाँ पर अब सिद्रा जो कि काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है और कहती है कि आखिर अम्मी मेरे बारे में क्या सोच रही हैं आप जानती हैं कि मैं उस लड़के के साथ शादी करने के बारे में सोच भी नहीं सकती, मुझे अभी अपनी स्टडी को कंप्लीट करना है। ये बात सुनकर कहती है कि देखो बेटा, स्टडी तो कंप्लीट होती ही रहेगी और ये बात तुम अच्छे तरीके से जानती हो
کہ آج نہیں تو کل ہمیں تمہاری شادی بھی تو کرنی ہے۔ یہ بات سن کر اب یہاں پر کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، لیکن میں ابھی شادی کرنے کے بالکل بھی موڈ میں نہیں ہوں۔ آپ جانتی ہیں یہ بات اچھے طریقے سے، پھر بھی آپ ایسی بات کیوں کر رہی ہیں؟ یہ باتیں آپ جمع تقسیم کی آنے والی سٹوری بہت زیادہ انٹرسٹنگ ناظرین ہو چکی ہے، جہاں پر آپ کو اس ڈرامے کے فائنل ایپیسوڈز کی جھلکیاں دکھائی جائیں گی، کیونکہ یہاں پر جس طرح حمید اپنی بیوی کو ڈائیورس دے دیتا ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ تنگ آ چکا ہے ان سب سے، اور کہتا ہے کہ میں ان جھگڑوں سے تنگ آ چکا ہوں، کیونکہ نادر جس طرح آ کر اس کے گریبان کو پکڑتا ہے، اس کے لیے یہ بات کافی زیادہ تکلیف دہ ہوتی ہے، اور کہتا ہے کہ جاؤ اور چلی جاؤ اپنے گھر والوں کے ساتھ، کیونکہ میں بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں اور مجھے اس بات کا بھی اندازہ بہت اچھے طریقے سے ہو چکا ہے کہ تمہارے گھر والے کس قدر گھٹیا انسان ہے۔ یہاں پر اب جیسے ہی نادر کی بہن کو ڈیورس ہوتی ہے تو کافی زیادہ یہاں پر تماشا ہو جاتا ہے، کیونکہ جبکہ دوسری طرف اب راشدہ جیسے ہی کہتی ہے کہ اعظم ایک اچھا لڑکا ہے اور وہ ہماری بیٹی کے ساتھ سوٹیبل بھی ہے، اور ویسے بھی اس کے ماں باپ تو ہے نہیں، ہمارے گھر رہ سکتا ہے۔ اب جیسے ہی اس بات کے بارے میں ذکر کیا جاتا ہے سدرا سے، تو یہ بات سن کر کہتی ہے کہ نہیں، ایسا کبھی بھی ممکن نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی میں ایسا کبھی کر سکتی ہوں۔ آپ نے سوچ بھی کیسے لیا؟ یہ بات سن کر کہتی ہے اس کی ماں کہ دیکھو بیٹا، تم یہ بات اچھے طریقے سے جانتی ہو اور تمہیں اس بات کا بھی اندازہ اچھے طریقے سے ہے۔ سدرا اب اس بات کو نہیں مانتی اور کہتی ہے کہ امی ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، آپ کیا کیا سوچتی رہتی ہیں۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ دیکھو بیٹا، میری جتنی بھی پریشانیاں ہیں وہ کم ہو جائیں گی۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ امی آپ کی پریشانیاں کم کرنے کے لیے اور بھی تو حل ہو سکتے ہیں نا، اس کا یہ مطلب تو ہرگز بھی نہیں ہے کہ اب آپ میری شادی ہی کروا دیں ڈائریکٹ۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ دیکھو، تمہیں آج نہیں تو کل شادی تو کرنی ہی ہے، تو پھر اس میں اتنا پریشان ہونے کی بیٹا کوئی بات بھی نہیں۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ امی پریشانی کی بات تو ہے نا، آپ کیا سوچ رہی ہیں میرے بارے میں۔ یہاں پر دوسری طرف اب لیلا بہت زیادہ خوش ہوتی ہے اور اس کی ساس کو بھی سمجھ آ چکی ہے کہ جس طرح وہ اس کے بارے میں سوچتی تھی وہ ویسی بالکل بھی نہیں ہے۔ یہاں پر اب کہتی ہے کہ لیلا، مجھے لگتا تھا کہ تم ایک ماڈرن لڑکی ہو اور تم کبھی بھی گھر نہیں بساؤ گی۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ آنٹی آخر آپ کو ایسا کیوں لگا؟ ہر ماڈرن لڑکی اپنا گھر بھی بسانا چاہتی ہے، آپ ایسا کیوں سوچتی ہیں؟ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ شاید میری سوچ ہی غلط تھی، اور آج مجھے اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ تم نے واقعی اس گھر کو ایک بہت بڑی خوشی دی ہے۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ آنٹی آج کے بعد ایسا کبھی بھی مت سوچیے گا، آپ جانتی ہیں نا اچھے طریقے سے کہ ہر لڑکی کو ہی اپنا گھر بسانا ہوتا ہے اور ہر لڑکی ہی اپنا گھر بسانا چاہتی ہے۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ ہاں تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن شاید میں اس بارے میں ہمیشہ سے غلط تھی اور میری رائے تمہیں اور تمہاری ماں کو لے کر بہت غلط تھی۔ یہاں پر اب سب تو یہ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور شادہ اور رفیق بھی اپنی زندگی میں بہت خوش ہے۔ یہاں پر شادہ بیٹھی ہوئی کہتی ہے کہ رفیق صاحب، ہم لیلا کو لے کر کتنا غلط سوچتے تھے، لیکن آج اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ لیلا ایک بہت ہی اچھی اور سمجھدار ہماری بہو ثابت ہوئی اور ہم نے اس کے بارے میں نہ جانے کیا کیا سوچ لیا۔ یہ بات سن کر کہتا ہے کہ ہاں یہ بات تو تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو اور تمہاری بات بھی بالکل ٹھیک ہے۔ یہ بات سن کر اب کہتا ہے کہ ہاں دیکھ لیا آج ہم کتنے زیادہ خوش ہیں۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ ہاں لیکن ایک بات ہے، مجھے اپنے دوسرے بچوں کی بھی یاد بہت زیادہ آتی ہے، نہ جانے وہ کیسے اور کس حال میں ہوں گے۔ اب یہاں پر مجید تو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ جیسے بھی تھا، لیکن اس کے حالات بہتر تھے، اس کی بیوی کے ڈر کی وجہ سے یہ سارے معاملات خراب تھے۔ ویسے تو وہ اپنی لائف میں فائنینشلی بہت اچھا تھا جتنی اس نے سٹرگل کی تھی، لیکن یہاں پر اب حمید جو کہ اتنا زیادہ کرائسس میں تھا کہ وہ خود نہیں سمجھ پا رہا تھا، لیکن یہاں پر اب مشتاق بھی پکڑا جاتا ہے، جو کچھ بھی اس نے کیا ہے اس کے بعد اس کے ساتھ تو اب وہی سب کچھ ہوگا جو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ یہاں پر اب جیسے ہی مشتاق پکڑا جاتا ہے تو اس کے پیسے بھی واپس آ جاتے ہیں۔ اب یہاں پر حمید کو غصہ تو بہت ہوتا ہے کہ آخر اس کی بیوی نے بھی اس کا ساتھ نہیں دیا اور نہ ہی وہ اس کا کبھی ساتھ دے سکی، اس کے لیے یہ بات کافی زیادہ تکلیف دہ تھی، لیکن آخر وہ اور کرتی بھی تو کیا کرتی، اس کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی آپشن بھی نہیں تھا۔ یہاں پر اس نے اپنے شوہر کا ساتھ دینے کی بجائے اپنے باپ اور اپنے بھائی کا ساتھ دیا تھا، اور یہ بات اس کے لیے کافی زیادہ تکلیف دہ تھی، جو کہ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس کی بیوی یوں اسے بیچ راستے میں چھوڑ کر بھی جا سکتی ہے۔ یہاں پر اب سدرا
جو کہ کافی زیادہ پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ آخر امی میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہیں آپ جانتی ہیں کہ میں اس لڑکے کے ساتھ شادی کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی، مجھے ابھی اپنی اسٹڈی کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ دیکھو بیٹا، اسٹڈی تو کمپلیٹ ہوتی ہی رہے گی اور یہ بات تم اچھے طریقے سے جانتی ہو کہ آج نہیں تو کل ہمیں تمہاری شادی بھی تو کرنی ہے۔ یہ بات سن کر اب یہاں پر کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، لیکن میں ابھی شادی کرنے کے بالکل بھی موڈ میں نہیں ہوں۔ آپ جانتی ہیں یہ بات اچھے طریقے سے، پھر بھی آپ ایسی بات کیوں کر رہی ہیں؟ یہ باتیں آپ